حضرات ایک نعرہ سلوا کا سہارا دیجیے، بہت ہلکی سلوات ہے، لا حول ولا قوۃ الا بالله، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چند اشعار آپ خدمت پیش کرنے جا رہے ہیں۔ دین کی خاطر جس نے اپنے دونوں ہاتھ کٹا دیے، دین کی خاطر جس نے اپنے دونوں ہاتھ کٹا دیے، کامیابی میرے مولا کے قدم چوم رہی ہے، کامیابی میرے مولا کے قدم چوم رہی ہے۔ وہ دیکھو آ رہا ہے عباس غازی کا علم، دنیا فرارے سے لپٹ کر علم چوم رہی ہے، دنیا فرارے سے لپٹ کر علم چوم رہی ہے۔ انار سرواد، ہم لوگ حسین کے چاہنے والے ہیں، ان کی مظلومیت پہ آنسو بہانے والے ہیں، ہم لوگ انگاروں پہ چلنے والے ہیں، اپنے سروں پہ کما لگانے والے ہیں۔ اس کو جو بھی شرک و بدعت کہتا ہے، ارے اس کا دم بڑی مشکل میں نکلتا ہے، اس کو جو بھی شرک و بدعت کہتا ہے اس کا دم بڑی مشکل میں نکلتا ہے۔ ہم دین پہ جیتے ہیں، ہم دین پہ مرتے ہیں، لے کر علم عباس کا ہم انگاروں پہ چلتے ہیں۔ ہمیں کیا مٹا پائے گی یہ دنیا، مٹ جائے گی طاہر، ہم دعائے زہرا ہیں، ہم اس کے سائے میں رہتے ہیں، ہم دعائے زہرا ہیں، ہم اس کے سائے میں رہتے ہیں۔ دو چار پوری دنیا میں پھیلی ہوئی عزاداری ہے، 1400 سالوں سے جاری و ساری ہے، مجلس و ماتم کا بہ رہا دھارا ہے، اب بتاؤ جیت تمہاری یا ہماری ہے، اب بتاؤ جیت تمہاری یا ہماری ہے۔ یزید مٹ گیا اس کا تخت و تاج بھی، باغ زہرا میں گلوں کی گلزاری ہے، باغ زہرا میں گلوں کی گلزاری ہے۔ ایک نسل بات، بنت رسول کا مرتبہ جانتے ہو دنیا والوں، بنت رسول کا مرتبہ جانتے ہو دنیا والوں، ارے ان کے بچوں کی کونین پہ سرداری ہے۔ لبیک یا حسین کا گونج رہا نعرہ ہے، لبیک یا حسین کا گونج رہا نعرہ ہے، اب بتاؤ جیت ہماری یا تمہاری ہے، اب بتاؤ جیت ہماری یا تمہاری ہے۔